अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे दोस्तों, अगर आप लोगों से किसी ने ये पूछ लिया कि इस दुनिया में सबसे पहले हज किसने किया था, तो शायद आप इस सवाल का जवाब ना दे पाएं। लेकिन इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। यकीनन आप जान पाएंगे कि इस दुनिया में सबसे पहला हज किसने किया। तो मेरे दोस्तों, अगर आप लोग इस बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। मेरे दोस्तों, सऊदी अरब में मक्का शहर में काबा शरीफ की तामीर यानी बनाने का काम तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दौर में ही शुरू हो चुका है। रिवायतों में आता है कि जब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकालकर ज़मीन पर भेजा तो आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से पहाड़ों से पत्थर ला लाकर खाना काबा की तामीर की। लेकिन उसके हजारों साल बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो भयंकर तूफान आया, उस तूफान में काबा शरीफ का ढांचा ही ढह गया। मगर उस तूफान में भी खाना काबा की बुनियादी बाकी रही। तो मेरे दोस्तों, उसके बाद यानी कि आज से लगभग 4000 साल पहले मक्का शरीफ में कोई भी नहीं रहता था। फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से अपनी बीवी हजरत हाजिरा और बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर रवाना हुए और उस जगह पर पहुंचे जहां अभी मक्का मौजूद है। यहाँ ना ही कोई इमारत थी, ना ही पानी था और ना ही यहाँ कोई रहता था। दरख्तों के नाम पर सिर्फ बबूल वगैरह की झाड़ियाँ थी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बीवी बच्चे दोनों को यहाँ बिठा दिया, एक मस्की जा पानी और खजूर पास रख दिए और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ चले गए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दूसरी बार मक्का आए तो कयाम न किया यानी वहाँ न रुके। लेकिन जब तीसरी बार तशरीफ लाए तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि बेटा, अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे एक हुक्म दिया है। तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा, तो उस हुक्म को पूरा कीजिए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे हुक्म दिया है कि यहाँ एक घर बनाओ। घर की तामीर शुरू हुई। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम पत्थर लाते जाते और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बनाते जाते। जबरदस्त बुलंद हो गई यानी ऊंची हो गई। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम एक पत्थर उठाकर लाए ताकि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस पर खड़े होकर तामीर करें। यही मकाम इब्राहिमी है। इसे ही मकाम इब्राहिमी कहा जाता है। दोनों बाप बेटे दीवार उठाते जाते और दुआ करते जाते, ए परवरदिगार, हमसे कबूल फरमा, बेशक तू सुनने और जानने वाला है। उन्होंने उस घर की तामीर ना मट्टी से की और ना चूने से, बस पत्थर पर पत्थर रखते चले गए। उसकी ना छत बनाई ना दरवाजा। बाद में अलग अलग जमानों में फिर से बैतुल्लाह की तामीर हुई। कुरैश ने भी तामीर की और उनके बाद भी हुई कहते हैं। उस वक्त हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 20 साल थी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह के पहलू में हजर को हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की बकरियों का बाड़ा बना दिया और इस पर पहलू की छत डाल दी। पहले बैतुल्लाह की जगह एक सुर्ख टीला था। अक्सर सैलाब इधर उधर से इसको काटता रहता था। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तामीर काबा से फारिग हुए तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से एक ऐसा पत्थर लाने को कहा जो तवाफ की शुरुआत के लिए निशानी के तौर पर इस्तेमाल हो सके। ये पत्थर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम अबू कुबस की पहाड़ी से लाए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसे इस जगह पर रख दिया जहां वे अब भी मौजूद है। वायत में आता है कि ये बहुत चमकदार था। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उन्हें तमाम जगह दिखाई। तो दोस्तों, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह की तरफ से लोगों को हज करने की दावत देने का हुक्म मिला तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से ये सवाल किया कि ए मेरे खुदा, यहाँ पर कौन लोग हैं जो मेरी आवाज़ को सुनेंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि इब्राहीम, आवाज़ देना तुम्हारा काम है और लोगों तक उस आवाज़ को पहुँचाना मेरा काम है। तो दोस्तों, उसके बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अबू कुबस की पहाड़ी पर चढ़कर एक बड़े से पत्थर पर खड़े हुए और लोगों में हज करने का ऐलान किया कि ए लोगों, अल्लाह तबारक व तआला ने एक घर बनाया है
اور تم اس پر حج فرض ہے، لہٰذا تم اپنے پروردگار کی آواز پر لبیک کہو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس آواز کو اتنا اونچا کر دیا کہ اس آواز کو دنیا کے ہر انسان نے سنا، یہاں تک کہ پیڑ پودوں کو بھی وہ آواز سنائی دی، جس کی وجہ سے پہاڑ اور پیڑ پودوں میں بھی یہ خواہش پیدا ہو گئی کہ وہ بھی اللہ کی اس پاک گھر کی زیارت کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم دیا کہ وہ اس گھر کو رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک صاف رکھیں۔ علماء اکرام کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس اعلان کے بعد سے ہی حج کی شروعات ہوئی، اور سب سے پہلا حج حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہی کیا تھا۔ طاہر الکروی، جن کی اس کتاب کو عبدالصمد سارن نے اردو میں منتقل کیا ہے، وہ لکھتے ہیں کہ حضرت عباس کی روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے اس گھر پر ہر دن رات میں اللہ کی 120 رحمت نازل ہوتی ہیں، 60 طواف کرنے والوں کے لیے، 40 نمازیوں کے لیے اور 20 اللہ کے گھر کو دیکھنے والوں کے لیے۔ حضرت حسان بن عطیہ فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قول پر غور کیا، معلوم ہوا کہ یہ سب رحمت درافی طواف کرنے والے کے لیے ہے۔ وہ طواف کرتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے اور کعبہ شریف کی طرف بھی دیکھتا ہے۔ کسی نے کیا ہی اچھا کہا ہے، خانہ کعبہ میں طرح طرح کی فضیلت ہے، گھر والا ہی انہیں جانتا ہے۔ جو کوئی یہاں اپنی خطاؤں سے ڈر کر آیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کر لی۔ طاہر الکروی لکھتے ہیں، خانہ کعبہ 11 بار تعمیر ہوا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بنایا، حضرت شیش علیہ السلام نے تعمیر کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا، عمالقہ نے بنایا، جرم نے تعمیر کیا قریش نے بنایا، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعمیر کیا، حجاج بن یوسف نے بنایا، پھر سلطان مرود نے بنایا جو آل عثمان سے تھا۔ قریش کی طرف سے تعمیر 9 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوئی تھی۔ قریش کی تعمیر کے لیے جو حلال مال جمع کیا ہوا تھا وہ کافی نہیں تھا، اس لیے حضر کی طرف 6 ہاتھ 1 بالشت جگہ کم کر دی گئی تھی۔ حضر کے پیچھے ایک چھوٹی سی گول دیوار بنا دی تھی تاکہ لوگ اس کے باہر طواف کریں۔ کعبہ کے اندر انہوں نے 2 صفوں میں 6 ست رکھے تھے جس پر چھت تھی، اس سے پہلے کعبہ شریف پر چھت نہیں تھی۔ دروازہ ایک تھا، چھت کی اونچائی 18 ہاتھ تھی۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعمیر بیت اللہ کے بارے میں طاہر الکروی بتاتے ہیں کہ انہوں نے 3 دن تک استخارہ کرنے کے بعد کعبہ شریف کو بالکل زمین کے برابر کر دیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیاد کو بھی کھدوایا تو دیکھا کہ یہ چھت ہاتھ 1 بالش حضرت اسماعیل میں داخل ہے، تو لہٰذا آپ نے انہیں بنیاد پر تعمیر کی۔ ایسا انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث کی وجہ سے کیا تھا۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کعبہ کی اونچائی 27 ہاتھ رکھی تاکہ عرش کے مناسب ہو جائے، ایک دروازہ داخلے کے لیے اور ایک باہر جانے کے لیے بنایا۔ دونوں دروازے سطح زمین کے برابر تھے، ہر دروازے کی لمبائی 11 تھی اور 2 پٹ تھے۔ آپ نے کعبہ کے 4 ستون بنائے، آپ کے زمانے میں یہ چاروں ستون چومے جاتے تھے۔ آپ نے رکن شامی کی جانب ایک زینہ اوپر جانے کے لیے بنایا اور انہیں سونے سے سجا دیا۔ چھت پر پرنادہ رکھا تھا جو حضر میں گرتا تھا۔ جس دن کعبہ شریف کی تعمیر مکمل ہوئی وہ دن عجیب تھا۔ اس دن بہت سے غلام آزاد کر دیے گئے تھے، بہت سی بکریاں ذبح کی گئی تھیں۔ حضرت زبیر ننگے پاؤں نکلے اور آپ کے ساتھ بہت سے قریش بھی ننگے پاؤں تھے، یہاں تک کہ کنن کے مقام پر سیدھے عائشہ پہنچے اور عمرہ احرام باندھا کہ اللہ نے انہیں ابراہیمی تعمیر کعبہ کی توفیق کی۔ ابن زبیر کی تعمیر سے وجہ یہ تھی کہ ایک شخص نے محاذ کے زمانے میں مسجد حرم کے کسی خیمے میں آگ جلائی، خیمے میں آگ لگ گئی تو بڑھتے بڑھتے کعبہ شریف تک پہنچ گئی اور اس نے غلاف کعبہ رکن یمن نہیں جلا ڈالا،
یہ واقعہ 64 ہجری کا ہے۔ 10 سال بعد 74 ہجری میں حجاج بن یوسف نے اس وجہ سے ابن زبیر نے کعبہ میں اضافہ کیا تھا اور ایک دروازہ مزید بنا دیا، اسے گرگا کر قریش کے تعمیر کے مطابق کر دیا۔ طاہر الکروی لکھتے ہیں کہ خانہ کعبہ کی ہر ایک چیز عبداللہ بن زبیر کی بنائی ہوئی ہے، سوائے اس دیوار کے جو حجر میں ہے، اور وہ حجاج بن یوسف نے ہی بنائی تھی۔ اسی طرح مشرق کے دروازے کی چوکھٹ اور وہ اندرونی سیڑھی جو کعبہ کی چھت تک آ جاتی، عثمان سلطان رابع کے زمانے میں 19 شعبان 11,900 ہجری کو صبح 8 بجے مکہ اور اس کے اگل بغل میں بہت تیز بارش ہوئی۔ بارش سے سیلاب حرم شریف میں داخل ہو گیا اور کعبہ شریف کے دروازے کی چوکھٹ سے بھی اونچا ہو گیا۔ دوسرے دن جمعرات کو عصر کے وقت کعبہ شامی کی دیوار دونوں طرف سے گر گئی اور اس کے ساتھ مشرق کی دیوار تک کچھ حصہ بھی مغرب دیوار میں دونوں کی طرف سے چھٹے حصے کے بدر گر گئی۔ چھت کا کچھ حصہ بھی گر گیا تو چنانچہ سلطان مراد نے دوبارہ کعبہ شریف کی تعمیر کا حکم دیا۔ 1 سال میں یہ تعمیر مکمل ہوئی اور اس طرح جس طرح حجاج بن یوسف نے بنوائی تھی۔ سلطان مراد کی تعمیر ہمارے اس دور تک باقی ہے۔ دعا ہے کہ اے رب کریم مولا تمام امت مسلمہ کو حج جیسا عظیم فریضہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین۔ تو دوستو، اگر آپ کو میری یہ جانکاری اچھی لگی ہے تو آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔